آج کا سوال، کیا وراثت کا وارثوں میں تقسیم کرنا ضروری ہے؟ آپشنز ہیں اے، نہیں ضروری نہیں، بی، دینا چاہیے اگر زیادہ دولت ہو تو، سی، ہاں ہر حال میں دینا فرض ہے، ڈی، بیٹوں میں ضروری ہے، بیٹیوں میں ضروری نہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، یتیم کا مال کھانا کیسا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، ایسا ہے جیسے اپنے پیٹ میں آگ بھرنا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔